ناظرین اہم خبر تماں سان شیئر کر تا اعلی سکھر ماچ تے پی پی اگوان خورشید شاہ جی طبیعت خراب تھی وئی ہے جعفر آباد وندے خورشید شاہ کے دل جی تکلیف تھی وئی خورشید شاہ کے دل جی تکلیف سبب اسپتال پہنچایا ویا ہے ڈاکٹر پارا خورشید شاہ کے آرام جو مشورہ دنو ویا ہے اکبر ابیر تماں کے اہم خبر کا آگاہ کندال سکھر ماچ تے پی پی اگوان خورشید شاہ جی طبیعت خراب تھی وئی ہے ان لائے ودیق تفصیل معلوم چون تا سکھر ماواز ٹی وی نیوز جو بیورو چیف علی محمد شر اسا سان ٹیلیفون لائن تے موجود ہے جی علی محمد بدائے جو طبیعت خراب تھن سبب کیڑی اسپتال پہنچا ویو ہے خورشید شاہ کے جی پی پی اگوان خورشید احمد شاہ اج جعفر آباد جو ان جو دورو رکھل ہو ان رستے ویندے جکم باد میں ان جی طبیعت اچانک خراب تھی پئی جے کے سکھر میں قائم این ایس سی وی ڈی اسپتال میں پہنچا ہو تے جتے ڈاکٹرن چیک اپ کرن کا پو سے خورشید احمد شاہ کے آرام کرن جو مشورہ دینو جے کا پو ان کے گھر منتقل کیا ہو ان وقت ان جی طبیعت ہے بالکل ٹھیک بدائی بہتر بدائی پی وے ان سلسلے میں خورشید شاہ کے ترجمان جو چوڑا تے خورشید احمد شاہ کی طبیعت بالکل بہتر ہے ٹھیک ہے وہ معمول موجب پنجی الیکشن مہم ہلائے رہو ہے سخت گرمی کے باوجود وہ عوام سے گڈ ہے ان کی تکلیف جکا ہے وہ اتنی گھنی نہ ہوئی پر ان نارمل چیک اپ کرایا ہے جے کا وہ بالکل بہتر ہے وہ پنجی عوام سے گڈ الیکشن مہم میں مصروف ہے پر ایک اسا ذریعن کا ملن معمول موجب چونڈ مہم ہلائے رہو ہے ان کی طبیعت ہانے کچھ بہتر ہے ٹھیک ہے علی محمد وری مہربانی تفصیل کا آگاہ کرنے چلائے